स्टीफर्स के मौजू दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, इस वीडियो में हम बात करेंगे हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिमुस्सलाम के वाक़े के बारे में, और आपको बताएंगे कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शैतान मरदूद ने कैसे अपनी चालों में घेरा और अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कैसे शफ़क़त का हाथ रखा। इसके साथ आपको बताएंगे कि अल्लाह ताला ने आलम की इब्तिदा कैसे और क्यों की। मौजू के आगाज़ से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जबकि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में 10 जगहों पर आया है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले परवरदिगार आलम ने अपने बड़े एहसान के साथ फरिश्तों की जमात में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जिक्र फरमाया। जैसा कि कुरान मजीद में अल्लाह पाक का इरशाद है, और जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ। जब मलाइका ने यह हुक्म सुना तो मालूम कर लिया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम खुदा का बड़ा बरगज़ीदा नेक बंदा होगा, जिसकी 2 बड़ी निशानियां हैं। नंबर 1 कि उसकी पैदाइश से पहले ही मुनादी कर दिया। नंबर 2 कि ये वो खुदा का नाइब होकर ज़मीन में हुकूमत करेगा। मगर जब फरिश्तों को यह भी मालूम हुआ कि उसका खमीर और मादा ऐसे अज्सा में मुख्तलिफ तबा से होगा कि जिनको कुव्वत शाविया और गज़बिया यानी शावत और गुस्सा भी लाजिम है, कि जिससे ख्वाह बदकारी वगैरह फसादात ज़हूर में आएंगे। फिर नहायत आइज़ी और इनकिसारी से सवाल किया कि इलाही फिर ऐसे खलीफा को बनाने की क्या हिकमत है, क्योंकि तेरी तस्बीह और तकदीस यानी ज़ुबानी तारीफ़ तो इसके लिए हम मलाइका मौजूद हैं जिनमें कुव्वत गज़बिया और शाविया का मादा ही नहीं। परवरदिगार आलम ने फरमाया कि जो कुछ मुझे मालूम है वो तुमको मालूम नहीं। चुनांचे इरशाद बारी ताला है, क्या आप ज़मीन में ऐसे लोगों को बसाओगे जो इसमें फसाद मचाएंगे और खून बहाएंगे, और हम आपकी हम्द करते हैं और आपकी पाकी बयान करते हैं। अल्लाह ने कहा, मैं जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। खलीफा का ये मतलब है कि यके बाद दीगरे तमाम अंबिया कराम खलीफा रहेंगे। फरिश्तों ने एतराज़ और हसद के तौर पर न कहा था। एक तो पहले जिन्नात के हालात देखकर कहा था, जिनका जिक्र इस वीडियो में हम आगे आपको बताएंगे। और लोगों में सब ही तो नेक नहीं होते, बल्कि मुसावी भी होते हैं, और फरिश्ते नूरी मखलूक हैं। इनमें हसद बुखल वगैरह का तो मादा ही नहीं, बाकी हर मखलूक खून बहाने वाली और फसादी होती है। इसलिए फरिश्तों ने सवाल किया था, लेकिन परवरदिगार आलम ने फरमाया, बावजूद फसादों के जो मसलहतें हैं वो मैं ही जानता हूँ, तुम्हारा इल्म वहाँ तक नहीं पहुँच सकता। मैं जानता हूँ इनमें अंबिया और सिद्दीक और शहीद, आबिद जाहिद और औलिया, नेकोकार अबरार और मुकर्रब बारगाह इलाही होंगे, और उलमा सुलहा मुत्तकी परहेजगार भी होंगे। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि पहले ज़मीन पर जिन्नात कई हज़ार साल हुकूमत करते रहे। सब ज़मीन पर काबिज़ थे, हैवानात नबातात से नफ़ा उठाते और आसमान पर आते जाते थे। फिर जिन्नों ने फसाद मचाया, खून रेज़ी शुरू की। फिर परवरदिगार आलम ने आसमान दुनिया के फरिश्तों को हुक्म दिया कि जिन्नों को ज़मीन से दूर करो ताकि इनकी आलूदगी से ज़मीन पाक हो जाए। फिर फरिश्तों ने खुदा के हुक्म के मुवाफिक जिन्नों को मार मार कर पहाड़ों, जंगलों और जजीरों में पहुंचा दिया। इब्लीस लईन भी इनमें ही था। इसका नाम अज़ाज़ील था और इल्म और इबादत के सबब से जिन्नों से मुमताज़ और अलग था, और फरिश्तों में रहा करता था। और वो भी फरिश्तों के हमरा आसमान पर गया और उज़र बनाया कि मैं और मेरी औलाद इन फसादों में शरीक न थे। अल्लाह ताला ने इसको फरिश्तों की सिफारिश के सबब मारने और निकालने से महफूज रखा। फिर शैतान को ये तमा हुआ कि जब जिन्नों को मार कर निकाला गया है बगैर मेरे, अब मैं इनकी जगह काबिज और मुतसर्रिफ रहूंगा। फिर इबादत में और ज्यादा कोशिश करनी शुरू की। जब आसमान की तरफ से दुनिया के फरिश्तों को कोई हुक्म पहुंचता तो लईन फरिश्तों से भी पहले उस काम को पहुंचता और फरिश्तों के साथ उस काम को सर अंजाम देता। फिर आसमान में उसकी कदर मंजिलत और ज्यादा हो गई, और अपने दिल में इस बात का उम्मीदवार हो गया कि अब दुनिया की खिलाफत मुझे ही मिलेगी। जब खुदा का हुक्म फरिश्तों को मिला कि मैं जमीन में अपना एक खलीफा बनाने जा रहा हूँ, उस वक़्त शैतान ने ये जाना कि ये कुदरत और मंजिलत खुदा मुझे न देगा। सब बंदगी और इबादत रियाकारी की थी, इसलिए इसके दिल में हसद जोश कर गया। जिन्नात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कई हज़ार साल पहले ही ज़मीन पर आबाद थे। इरशाद बारी ताला है, यकीनन हमने इंसान को काली और सड़ी हुई खनखनाती हुई मिट्टी से पैदा किया है।
اور اس سے پہلے جنات کو ہم نے آگ کی لپٹ سے پیدا کیا۔ ابلیس عبادت کی وجہ سے جنات سے جدا ہو کر فرشتوں میں رہتا تھا، جیسا کہ پہلے آپ کو بتا چکے ہیں۔ اللہ رب العزت نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنا چاہا تو حضرت جبریل علیہ السلام کو فرمایا کہ روئے زمین میں سے ہر رنگ کی مٹی، سفید، سرخ، سیاہ، شور و شیریں، نرم و سخت میں سے ایک مشت خاک اٹھا کر لا، میں ایک مخلوق پیدا کرتا ہوں۔ جب حضرت جبریل علیہ السلام زمین کے پاس گئے اور چاہا کہ ایک مشت خاک اٹھائے تو زمین نے پوچھا کس واسطے اتنی مٹی کم کرتا ہے؟ حضرت جبریل علیہ السلام نے جواب دیا کہ حق تعالیٰ نے اس سے ایک مخلوق پیدا کرنی ہے جو زمین پر رہے گی، اور ان میں نیک و بد بھی ہوں گے اور ان کے لیے گناہ اور ثواب ہوں گے۔ پھر زمین نے عرض کیا کہ میں اللہ کی عزت کی پناہ پکڑتی ہوں کہ تو مجھ سے مٹی نہ اٹھا، کیونکہ کچھ لوگ نافرمانی کی وجہ سے جہنم میں جلیں گے۔ حضرت جبریل علیہ السلام زمین کی فریاد سن کر واپس چلے گئے اور عرض کیا کہ الہی تیری زمین تیری عزت کی پناہ چاہتی ہے، میں تیرے نام کی عزت سے مٹی نہ اٹھا سکا۔ پھر حق تعالیٰ جل جلالہ نے حضرت میکائیل علیہ السلام کو بھیجا کہ وہ بھی واپس آ گئے۔ پھر پروردگار عالم نے حضرت اسرافیل علیہ السلام کو بھیجا، پھر اسی طرح وہ بھی خالی ہاتھ واپس آ گئے۔ پھر پروردگار عالم نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو بھیجا تو حضرت اسرائیل علیہ السلام نے زمین کی منت اور زاری اور تمام قسم کا رونا دھونا نہ سنا اور کہا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کو تیری منت و زاری پر نہیں چھوڑ سکتا، میں خدا تعالیٰ کا فرما بردار ہوں۔ ملک الموت فرشتہ مٹی لے کر واپس آ گیا۔ پروردگار عالم نے روحوں کے قبض کرنے کا کام بھی اسی کے سپرد کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس مشت خاک کو جہاں پر اب کعبہ مکرمہ ہے وہاں رکھو۔ پھر 40 دن اس پر بارش برسائی، 39 دن غم کی بارش اور 1 دن خوشی کی بارش برسائی گئی۔ اسی واسطے ہر آدمی اکثر رنج و غم، فکر اور اندیشے میں مبتلا رہتا ہے اور خوشی بہت کم ہوتی ہے۔ فرشتوں نے خدا تعالیٰ کے حکم کے مطابق ایسی خاک کا گارا بنایا، پھر وہ کیچڑ خشک ہو گیا جیسا کہ کمہار برتن خشک کرتا ہے، پھر وہ برتن آواز کرتا ہے۔ پھر اس گارے کو خدا کے حکم سے وادی نعمان، جو اب مکہ اور طائف کے راستے میں عرفات سے متصل ہے، وہاں لے جا کر فرشتوں نے ڈالا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے دست قدرت سے اس گارے سے حضرت آدم علیہ السلام کا خوبصورت قالب یعنی جسم بنایا۔ فرشتے اس قالب کو دیکھ کر حیران ہو گئے اور اس کے ارد گرد پھرتے رہتے، اور ابلیس بھی اس قالب کو دیکھنے آیا اور تعجب سے کہا کہ یہ جسم اندر سے خالی ہے اور جگہ جگہ خلل ہیں، یہ بغیر سیر ہوئے پور نہ ہوگا، اور اگر سیر ہو جائے تو پھٹ جائے گا اور چلنے پھرنے میں سست ہوگا اور اس سے کوئی کام نہ ہو سکے گا۔ مگر جب سینہ بائیں طرف سے دیکھا تو کہنے لگا یہ حجرہ یعنی دل بغیر دروازے کے ہے، میں نہیں جانتا کہ اس میں کیا چیز پوشیدہ ہے، شاید یہ وہی لطیفہ ربانی ہو کہ جس کے سبب سے یہ خلافت کا استحقاق حاصل کرے۔ بعض روایات میں ہے کہ وہ قالب 40 سال تک وہیں بے جان پڑا رہا۔ پھر جب پروردگار عالم نے چاہا تو اس قالب میں روح کو داخل ہونے کا حکم دیا کہ داخل ہو جا اے روح اس بدن میں۔ جب روح اللہ تعالیٰ کے حکم سے سر کی طرف سے داخل ہوئی تو جہاں جہاں تک روح پہنچتی گئی وہ خاکی بدن کو جو ٹھیکری کی طرح تھا گوشت پوست ہڈی سے بدلتا گیا۔ جب روح سینہ تک پہنچی تو حضرت آدم علیہ السلام نے اٹھنے کا ارادہ کیا تو وہ زمین پر گر پڑے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا یعنی پیدا کیا گیا انسان جلد باز۔ پھر اسی حالت میں حضرت آدم علیہ السلام کو چھینک آئی تو الہام الہی سے حضرت آدم علیہ السلام نے کہا الحمدللہ، یعنی سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ اس کے جواب میں پروردگار عالم نے فرمایا یرحمک اللہ، یعنی تجھ پر اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ اور اس کے بعد حکم الہی سے ایک فرشتہ جنت سے ایک جوڑا لایا اور حضرت آدم علیہ السلام کو خلعت الہی سے مشرف اور مکرم کیا اور عزت کے تخت پر بٹھایا۔ وہ جمعۃ المبارک کا دن تھا۔ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر عزیزی میں لکھا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کے تمام بدن میں روح پھیل گئی تو حکم ہوا کہ فرشتوں کے پاس جا اور ان کو السلام علیکم کہہ، پھر دیکھ کے کیا جواب دیتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام فرشتوں کی طرف گزرے اور کہا السلام علیکم، تو فرشتوں نے کہا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حکم ہوا کہ یہی کلمات تحیہ تیرے اور تیری اولاد کے لیے ہم نے
मुकर्रर किए हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि खुदाबंदी मेरी ज़रियत क्या है, यानी मेरी औलाद क्या है। फरमाया कि तेरी ज़रियत मेरे दोनों हाथों में है, इन दोनों हाथों में से जिसको तू चाहे उसमें तुझे पहले दिखला दूंगा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि मैं पहले दायां हाथ इख्तियार करता हूँ। परवरदिगार आलम ने अपना कुदरती दायां हाथ हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त पर फेरा तो इनकी पुश्त से जिस कदर नेक बख्त लोग क़यामत तक पैदा होंगे उनकी सूरतें हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दिखाई। फिर दूसरा हाथ हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त पर फेरा तो बदबख्तों को निकाला और हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दिखलाए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद की सूरतें देखी, इनमें बड़ा फर्क नजर आया। खूबसूरत, बदसूरत, तोअंगर, मुफलिस, लंबे कद वाले और छोटे कद वाले, अंधे, लोले। मकसद ये कि हर किस्म के अच्छे और बुरे लोग वो अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दिखलाए। फिर अल्लाह ताला ने उनसे अहद लिया। लेकिन हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी ताला अन्हुमा जो बरवायत कवी इमाम अहमद निसाई और हाकिम ने नकल किया है कि ये अहद व इकरार जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से जमीन पर उतारा गया था उस वक़्त लिया गया और मकाम इकरार वादी नौमान है जो मैदान अरफात के नाम से मशहूर है। अल्लाह ताला ने सब नेक और बद लोगों की रूहें हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त से निकाल कर वादी नौमान में आहद व पैमान लिया और पूछा, इरशाद बारी ताला है, बताओ क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? जिसके जवाब में सब रूहें कहने लगी, क्यों नहीं, तू जरूर हमारा रब है। जैसा कि कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है, और जब आपके रब ने आदम की औलाद पीठों से उनकी औलाद को निकालकर उनको गवाह ठहराया खुद उनके ऊपर, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? उन्होंने कहा, हाँ क्यों नहीं, हम इकरार करते हैं। ये इसलिए हुआ कहीं तुम क़यामत के दिन कहने लगो कि हमको तो इसकी खबर न थी। परवरदिगार आलम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद को उनकी पुश्त से रोज़े अव्वल में बाहर निकाला और उन्होंने अपने नफूस, अपनी जानों पर खुद गवाही दे दी कि अल्लाह हमारा रब है। हजरत ज़हाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि रोज़े अव्वल में अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पीठ को छुआ तो उससे वो रूहें निकल पड़ी जो क़यामत तक नस्ल आदम से होने वाली हैं। फिर इनसे वादा लिया गया कि इबादत सिर्फ अल्लाह ताला की करेंगे और किसी को शरीक न बनाएंगे। जब तक ये अहले मिसाक पैदा होते जाएंगे क़यामत न आएगी। हजूर खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब परवरदिगार आलम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से औलाद निकाली तो इस तरह निकली जैसे कंघी करने से बाल कंघी के अंदर हो जाते हैं। इस मिसाक में फरिश्ते भी गवाह थे। हजरत उमर रज़ी ताला अन्हो से मरवी है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करके उनकी पीठ पर जब हाथ फेरा तो ज़रियत निकलना शुरू हो गई। तो फरमाया कि फुला फुला तू जन्नती है क्योंकि ये जन्नत वालों वाले अमल करेंगे और ये दोज़खी हैं क्योंकि ये अहले नार वालों का अमल करेंगे। किसी ने दरियाफ्त किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब वहाँ तय हो चुका है तो फिर अमल करने की क्या जरूरत है? फरमाया, अल्लाह का वही बंदा जन्नत के लिए पैदा किया गया जिसके अमल जन्नतियों के होंगे और दोज़खी वो है जो दोज़खियों के काम करेगा और इसी अमल पर कबल अज़ तौबा दम टूटे। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब रूहें सल्बे आदम से ज़ाहिर हुई तो हर इंसान के माथे पर एक रोशनी चमक रही थी। तमाम ज़रियत को हजरत आदम अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया कि ए रब, ये कौन है? अल्लाह ने फरमाया, ये तुम्हारी औलाद है। एक शख्स के चेहरे पर बहुत ज्यादा रोशनी थी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया कि या रब, ये कौन है? फरमाया, ये दाऊद है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया कि इनकी उम्र क्या है? अल्लाह ताला ने फरमाया 60 साल। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, ए रब, मैं अपनी उम्र से 40 साल इसको देता हूँ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र मुकम्मल हुई और मलकुल मौत फरिश्ता आया तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, अभी तो मेरी उम्र 40 साल बाकी है। जवाब दिया, ये 40 साल आपने अपने बेटे दाऊद अलैहिस्सलाम को नहीं दे दिए थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इनकार कर दिया। यही इनकार की आदत उनकी नस्ल में पड़ गई क्योंकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम भूल गए थे और ये भूल चूक आज औलाद आदम में मौजूद है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद देखी, इसमें बीमार, जजामी, बर्स वाले, अंधे वगैरह सब थे। अंबिया कराम सर से पांव तक नूर थे। मिसाक के अहद पर आसमान और जमीन भी गवाह हुए ताकि कयामत के दिन कुछ उज़र न हो। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद में गनी, फकीर, खूबसूरत और बदसूरत सबके सब देखे।
میثاق کے وعدے، قول و اقرار اور گواہی کو پروردگار عالم نے حجر اسود میں امانت کر کے رکھ دیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جو کوئی حج کرے گا حجر اسود اس کی گواہی دے گا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے جب اپنی اولاد دیکھی تو عرض کیا، اے رب یہ دنیا میں کس طرح سمائیں گے، یعنی یہ کیسے رہ پائیں گے؟ پروردگار عالم نے فرمایا کہ کسی کو زمین میں رکھوں گا یعنی مر جائیں گے، اور کسی کو ماؤں کے پیٹوں میں اور کسی کو باپوں کی پشتوں میں رکھوں گا۔ امام مالک، امام ترمذی، امام ابو داؤد اور امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے باروایت مسلم بن یسار رحمۃ اللہ علیہ نقل کیا ہے کہ کچھ لوگوں نے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آیت وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ الی آخری کا مطلب پوچھا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، پھر اپنا دست قدرت ان کی پشت پر پھیرا تو ان کی پشت سے جو نیک انسان پیدا ہونے والے تھے وہ نکل آئے۔ فرمایا کہ ان کو میں جنت کے لیے پیدا کیا اور یہ جنت ہی کے کام کریں گے۔ پھر دوسری مرتبہ ان کی پشت پر اپنا دست قدرت پھیرا تو جتنے گناہگار تھے وہ نکل آئے۔ پھر فرمایا کہ ان کو میں دوزخ کے لیے پیدا کیا ہے اور یہ دوزخ میں ہی جانے والے کام کریں گے۔ اور امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کی روایت ہے کہ یہ بھی منقول ہے، پہلی مرتبہ جو حضرت آدم علیہ السلام کی پشت سے نکلے تھے وہ سفید رنگ کے تھے، اور جو دوسری مرتبہ نکلے وہ سیاہ رنگ کے تھے، جن کو اہل دوزخ قرار دیا گیا۔ اور ترمذی میں یہ مضمون باروایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی منقول ہے کہ قیامت تک پیدا ہونے والی اولاد آدم جب ظہور میں آئی تو ان میں سے ہر ایک کی پیشانی پر ایک خاص قسم کی چمک تھی، اور ارواح کو ایک چیونٹی کی جسم میں پیدا فرمایا تھا، اور تمام ارواح کو عقل و شعور عطا فرما کر عہد لیا تھا۔ دراصل اس اقرار نے ہر انسان کے دل میں معرفت حق کا ایک بیج ڈالا جو پرورش پا رہا ہے، چاہے اس کو خبر ہو یا نہ ہو۔ اسی بیج کے پھل پھول ہیں۔ ہر انسان کی فطرت میں اللہ تعالیٰ کی محبت اور عظمت پائی جاتی ہے، اور بعض اللہ کے نیک بندے ہیں جن کو وہ اقرار یاد ہے، جیسا کہ حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، یہ عہد میثاق مجھے ایسا یاد ہے گویا کہ میں اس وقت سن رہا ہوں۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد آپ علیہ السلام کو تمام کائنات سے روشناس کرایا گیا، کیونکہ جب تک ان کو تمام اشیاء کا اور ان کے خواص کا علم نہ دیا جاتا تو وہ زمین کی نیابت و خلافت کا فریضہ ادا نہیں کر سکتے تھے۔ اس کی مثال بالکل ایسی ہے کہ جب کسی شخص کو کسی ضلع یا تحصیل کا حاکم بنایا جاتا ہے تو اس کو وہاں کے تمام تفصیلی حالات سے آگاہ کیا جاتا ہے، ورنہ وہ حکومت کے صحیح فرائض انجام نہیں دے سکتا۔ اسی طرح حق تعالیٰ نے بھی کائنات کی تمام اشیاء اور ان کے خواص حضرت آدم علیہ السلام کو تعلیم فرمائے۔ تفسیر عزیزی میں ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا، یعنی سکھلائے ان کو ہر چیز کے نام، یہاں تک کہ پیالہ اور پیالی کا نام بھی بتایا۔ اور حضرت سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ یہاں تک کہ اونٹ اور بیل اور بکری کے نام بھی آپ علیہ السلام کو سکھائے۔ قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے جس کا ترجمہ ہے، اور اللہ نے سکھا دیے آدم کو سارے نام، پھر ان کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور کہا اگر تم سچے ہو تو مجھے ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد وہ چیزیں فرشتوں کو دکھلا کر ان کے نام ان سے دریافت کیے تو انہوں نے اپنا عجز کا اعتراف کیا، کیونکہ نہ وہ اس کی خدمت کے اہل تھے اور نہ وہ بشری ضروریات سے واقف تھے، اور نہ ان کو اس قسم کی چیزوں کے بارے میں بتایا گیا تھا، اس لیے ان کے جواب میں صرف یہی کہ ہم نہیں جانتے اور کوئی چارہ نہ تھا۔ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، فرشتوں نے کہا آپ پاک ہیں، ہم تو وہی جانتے ہیں جو آپ نے ہم کو بتایا، بے شک آپ ہی علم والے اور حکمت والے ہیں۔ پھر اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کو مخاطب کر کے کہا تم ان کے نام بتاؤ، چنانچہ انہوں نے تمام چیزوں کے نام و خواص بتانا شروع کر دیے۔ اس سے بعد حضرت آدم علیہ السلام کی تعلیمی قابلیت کا اظہار تھا، ورنہ ظاہر ہے کہ فرشتوں میں سب باتوں کے سمجھنے کی قابلیت ہی کہاں تھی، جن میں استعداد خیر و شر نہ ہو اور جو انسانی طبیعت کے خوگر نہ ہو، خواہ وہ جنات ہوں یا فرشتے، وہ نیابت و خلافت کے اہل نہیں ہو سکتے۔ فرشتوں میں تو شر کی صلاحیت ہی نہیں، البتہ جنات میں خیر کی صلاحیت تو ہے، مگر ان میں شر کا اس قدر غلبہ ہے کہ ان میں خیر کی صلاحیت بہت کمزور اور ضعیف ہے، لہٰذا انسان ہی اس کا اہل تھا اور اس کو ہر چیز کا علم دیا گیا۔ نیز اس واقعے سے عالم کی آبد پر فضیلت بھی ظاہر ہو گئی، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
ایک عالم کو عابد پر ایسی فضیلت اور بزرگی حاصل ہے جیسی میری بزرگی ایک معمولی درجے کے مسلمان پر۔ بہرحال جب حضرت آدم علیہ السلام نے تمام نام بتا دیے تو اللہ تعالیٰ نے حجت قائم کرتے ہوئے فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ کیا میں نے تم کو نہیں کہا تھا کہ آسمان اور زمین کے بھید کو میں ہی جانتا ہوں اور مجھ کو معلوم ہے جو تم ظاہر کرتے ہو اور چھپاتے ہو۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی فوقیت اور برتری سامنے آ گئی تو اس کے بعد فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے۔ اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو انہوں نے سجدہ کیا، مگر ابلیس نے نہ کیا۔ اس نے انکار کیا اور گھمنڈ کیا اور کافروں میں سے ہو گیا۔ سجدہ کرنے والوں میں سے سب سے پہلے حضرت اسرافیل علیہ السلام کا نام آتا ہے۔ اب ابلیس کا تکبر اور غرور ظاہر ہو گیا۔ پروردگار عالم نے کہا، اے ابلیس تو نے سجدہ کیوں نہ کیا جبکہ میں نے حکم دیا تھا؟ جیسا کہ فرمان ہے، تجھے کس چیز نے سجدہ کرنے سے روکا جبکہ میں نے تجھ کو حکم دیا تھا؟ ابلیس نے کہا، میں اس سے بہتر ہوں کہ تو نے مجھے آگ سے بنایا اور آدم کو مٹی سے۔ اس سے میں بھی بڑا ہوں اور بڑی عمر والا بھی ہوں اور قوی بھی ہوں اور مضبوط بھی ہوں۔ آگ مٹی سے قوی ہوتی ہے، دوسرے مقام پر ہے وہ جنات میں سے تھا، پس اس نے اپنے رب کی حکم کی نافرمانی کی، اور تیسرے مقام پر ہے اور ہم نے تم کو پیدا کیا، پھر ہم نے تمہاری صورتیں بنائی، پھر فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، پس انہوں نے سجدہ کیا، مگر ابلیس سجدہ کرنے والوں میں شامل نہ ہوا۔ اس کے انکار پر پروردگار عالم نے فرمایا، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا، اے ابلیس تجھ کو کیا ہوا کہ تو سجدہ کرنے والوں میں شامل نہ ہوا؟ شیطان نے جواب دیا کہ مجھے لائق نہیں کہ میں بشر کو سجدہ کروں، جو پیدا کیا ہے تو نے بجنے والی مٹی سے، جو بنی ہوئی تھی کیچڑ سڑی ہوئی سے۔ اور ایک مقام پر شیطان نے کہا، اس نے کہا کہ میں آدم سے بہتر ہوں، تو نے مجھ کو آگ سے پیدا کیا اور اس کو مٹی سے۔ فرمایا کہ تو یہاں سے نکل جا کیونکہ تو مردود ہے اور تجھ پر میری لعنت ہے بدلے کے دن تک۔ شیطان نے کہا، اے میرے رب مجھے ڈھیل دے اس دن تک کہ اٹھائے جائیں مردے، یعنی موت کی سختی مجھ پر نہ ہو۔ یہ سیاست تھی کہ موت کی تکلیف سے بچا رہے، لیکن پروردگار عالم نے فرمایا، بے شک تو ان میں سے ہے جن کو ڈھیل دی گئی ایک وقت معلوم تک، یعنی جہان کے فنا ہونے تک۔ جب اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرما دیا تو شیطان نے اپنے دل کا حسد ظاہر کر دیا اور اس نے کہا کہ تیری عزت کی قسم میں ان سب کو گمراہ کر کے رہوں گا سوائے تیرے ان بندوں کے جنہیں تو نے خالص کر لیا ہے۔ پروردگار عالم نے فرمایا، تو پھر میری بات بھی سچی ہے۔ فرمایا، تو حق یہ ہے اور میں حق ہی کہتا ہوں کہ میں جہنم کو تجھ سے اور تیرے ان تمام لوگوں سے بھر دوں گا جو ان میں سے تیری پیروی کریں گے۔ جب سب فرشتوں نے حکم کی تعمیل کی تو شیطان نے انکار کر دیا، کیونکہ وہ فرشتوں کی جنس سے نہ تھا، جنات میں سے تھا، اپنی طبی خباثت اور جبلی سرکشی سے ظاہر ہو گیا۔ پھر خدا تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے حکم کی تو نے مخالفت کی ہے، اب تو ہمیشہ کے لیے لعنتی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ شیطان کی رسوائی اور ذلت کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کا علم ظاہر کر کے پھر ان پر اونگ ڈال دی گئی، پھر ان کی بائیں پسلی سے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ تفسیر عزیزی میں ہے کہ فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی کو چیر کر حضرت حوا علیہ السلام کو نکالا، پھر پسلی کو سی دیا اور حضرت آدم علیہ السلام کو خبر بھی نہ ہوئی۔ جب حضرت آدم علیہ السلام نے آنکھ کھولی تو اپنے خون اور گوشت کی وجہ سے انس اور محبت پیدا ہو گئی۔ پھر پروردگار عالم کے حکم سے فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام سے جناب سرور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پر 10 دفعہ درود شریف پڑھایا۔ پھر پروردگار عالم نے انہیں حضرت آدم علیہ السلام کے نکاح میں دے دیا۔ یہ درود بی بی حوا علیہ السلام کے مہر کے طور پر پڑھایا گیا۔ فرشتوں سے سجدہ کرانے کے بعد بی بی حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا اور حضرت آدم علیہ السلام کے سے ان کا نکاح فرما دیا، پھر رہائش کے واسطے جنت میں رہنے کا حکم دیا، چنانچہ ارشاد ہے، اور ہم نے کہا، اے آدم تم اور تمہاری بیوی دونوں جنت میں رہو، اس میں سے کھاؤ جی بھر کے جہاں سے چاہو، اور اس درخت کے قریب مت جانا ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا، اے آدم اطمینان سے سب کچھ کھاؤ پیو، تو اور تیری بیوی جنت میں بڑے آرام اور اطمینان سے رہو، صرف ایک درخت کے قریب بھی نہ جانا، یہ ایک امتحان تھا۔ توریت میں ہے کہ شیطان سانپ کے منہ میں بیٹھ کر اندر چلا گیا تھا۔
तफसीर हक़ानी में है कि रूप बदल कर चला गया था। नासे और मशफ़क़ बनकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दिल में वसवसा डाला, कहने लगा, ए आदम, इस वक्त तुम पर बड़ी मेहरबानी हुई है, लेकिन तुम्हारी हयात और बादशाहाना तौर पर सदा रहने का कोई इंतज़ाम नहीं। इस तमहीद के बाद कहा, लो मैं तुम्हें इस बाग में से एक ऐसा दरख्त बताता हूँ जिसके खाने से हमेशा जीते रहोगे और बेज़वाल सल्तनत मिलेगी। इस दरख्त का नाम शजरतुल खल्द है। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि वो दरख्त गंदम का था। और तफसीर अजीज़ी में है कि शैतान हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम के रूबरू गया, फिर कहा, तुम जानते हो तुम्हारा क्या अंजाम होगा, इस अजीम तकरीम पर फरेफ्ता मत हो जाओ, आखिर तुम्हारे वास्ते मौत है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मौत क्या चीज है? फिर शैतान ने अपने आप को मरने वाले जानवर की शक्ल बनाकर हजरत आदम और बीबी हव्वा अलैहिमुस्सलाम के सामने लटकाया। जिस तरह के मरने वाले की रूह निकलती है वैसी हालत बनाकर गरगर करने लगा और हाथ पांव मारने लगा। इस हालत को देखकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा अलैहिमुस्सलाम के दिल में खौफ पैदा हो गया। फिर शैतान ने कहा, इस हालत से महफूज रहने के वास्ते यही एक बात है कि इस दरख्त का मेवा खाओ, फिर तुम पर मौत न आएगी। शैतान का बयान ये है कि जैसा कि इरशाद बारी ताला है, क्या ना बताऊं तुमको एक दरख्त के उसका मेवा खाने से तुम दायमी जिंदा रहोगे और लाजवाल सल्तनत मिलेगी। शैतान इनकी खुशी और आराम देखकर हसद में मुब्तला हुआ और मकारी और फरेब से काम लेना शुरू किया ताकि जो नेमतें इनको हासिल हैं उनसे महरूम हो जाएं। फिर शैतान ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम्हारे रब ने तुम्हें इस दरख्त से इसलिए मना किया है, अगर तुम इसका मेवा खाओगे तो तुम दोनों फरिश्ते बन जाओगे या तुम दायमी तौर पर जन्नत में रहने वाले बन जाओगे, जैसा कि फरमाने बारी ताला है, इसलिए रोका है कहीं तुम दोनों फरिश्ते न बन जाओ या तुमको हमेशा की जिंदगी हासिल हो जाए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फिर भी दरख्त का मेवा खाने से इनकार कर दिया। फिर शैतान ने कसम खाई कि मैं तुम्हारा खैर खा हूँ, जैसा कि फरमाने बारी है, और उसने कसम खाकर कहा कि तुम दोनों का खैर खा हूँ, बस माइल कर लिया उनको धोखे से। फरेब के साथ कसम खाई तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने खुदा की कसम पर यकीन कर लिया और मेवा चखा, जैसा कि इरशाद बारी ताला है। फिर जब दोनों ने दरख्त का फल चखा तो उनकी शर्मगाहें उन पर खुल गई। पहले तो नूरी लिबास पहना हुआ था, एक दूसरे के बदन नजर न आते थे। जब कपड़े उतर गए फिर एक दूसरे के सामने बेपर्दा हो गए। इब्ने असाकिर रहमतुल्लाह अलैह, मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत करते हैं कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को निकालने का हुक्म हुआ तो खुदा के हुक्म से हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम और हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम आए और हजरत आदम अलैहिस्सलाम के सर मुबारक से ताज को उतारा, कमर बंद कमरे से खोला और बरहना कर दिया और अरबी जुबान में मौकूफ करके सिरियानी जुबान जारी कर दी। लेकिन तौबा कबूल होने के बाद अरबी जुबान में फिर बातें करने लगे। फिर जन्नत के दरख्तों के पत्तों से बदन को छुपाने लगे, जैसा कि इरशाद बारी ताला है, और शुरू किया अपने बदनों पर जन्नत के दरख्त के पत्ते जोड़ने लगे। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि वो दरख्त अंजीर का था जिससे अपना बदन छुपा रहे थे और बदहवासी की वजह से इधर उधर भागने लगे। चुनांचे हजरत आदम अलैहिस्सलाम का कद तवील था, सर के बाल लंबे और घने थे। एक दरख्त के साथ उलझ गए, कहने लगे मुझे छोड़। दरख्त फौरन बोल उठा कि मैं नहीं छोड़ूंगा। फिर रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से निदा आई, ए आदम क्या मुझसे भागते हो? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि ए रब, मैं तुझसे हया कर रहा हूँ क्योंकि बरहना हो गया हूँ। परवरदिगार आलम जल्ला जलालुहू ने फरमाया, ए आदम, मैंने तुमको जन्नत बख्श दी थी, सिर्फ एक दरख्त से मना किया था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि ए मेरे रब, तेरी इज्जत की कसम, मेरे तो गुमान में भी ये बात ना आ सकती थी कि तेरी कसम खाकर कोई झूठ बोलेगा। खुदावंद करीम ने फरमाया, अब तुमको जमीन पर उतारूंगा जैसा कि फरमान है। कह दिया हमने, तुम सब यहाँ से उतरो, तुम्हारे लिए जमीन में ठहरना और काम चलाना है एक मुद्दत तक। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम असर के बाद सूरज के गुरूब तक एक साथ ही जन्नत में रहे। और हजरत रबी बिन अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि 9वीं या 10वीं साथ हजरत आदम अलैहिस्सलाम का इखराज हुआ जन्नत से और उनके साथ एक शाख थी जन्नत के दरख्तों की और जन्नत के दरख्त का ताज सर पर था। हजरत सदी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान में उतरे, आप अलैहिस्सलाम के साथ हजर अस्वद भी था और
जन्नती दरख्तों के पत्ते थे जिनको हिंद में फैला दिया। फिर इनसे खुशबूदार दरख्त पैदा हुए। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान के दाहना शहर में उतरे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम सख्त परेशान थे तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर अजान दी। तो अजान में जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक सुना तो आप अलैहिस्सलाम को बड़ी तसल्ली हो गई। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम जद्दा में उतरी और इब्लीस बसरा से चंद मील के फासले पर सेस्तान में फेंका गया और सांप अस्फहान में। बाज़ रिवायात में है कि ताउस भी था जो काबुल में उतारा गया था। इसलिए बाज़ रिवायात में है कि सांप और मोर भी शैतान के दाखिले में शामिल थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम के हाथ घुटनों पर थे और सर झुका हुआ था और इब्लीस ने उंगलियों में उंगलियां डाली हुई थी और आसमान की तरफ नजर जमाई हुई थी। परवरदिगार आलम ने आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि जब मैंने तुमको इस दरख्त से मना किया था तो फिर क्यों खाया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज की कि या रब, मुझे हव्वा ने मशवरा दिया था। परवरदिगार आलम ने फरमाया कि मैं हव्वा को हमल के ज़माने की सख्ती, दर्द, तकलीफ और वज़ह हमल के वक़्त का दर्द व कर्ब और विलादत के वक़्त की तकलीफ, ये सब मुसीबतें दूंगा। और हैज़ की आलूदगी और खामन के हुक्म में रहना, इसकी ताबेदारी करना, फिर बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम का आदम अलैहिस्सलाम से जुदा होना और इस गुनाह को दुनिया में मशहूर करना, रंजो गम, मेहनत और मुशक्कत से गुजर, ये सब इनको एक भूल की सजा है। परवरदिगार आलम जल्ला जलालुहु ने फरमाया कि ए आदम, मैंने तुझे कहा था कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है जैसा कि फरमान है। फिर हमने कहा, ए आदम, यकीनन ये तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है, तो कहीं वो तुम दोनों को जन्नत से निकलवा ना दे, फिर तुम महरूम होकर रह जाओ। यहाँ जन्नत में तो खाना पीना बगैर मुशक्कत और मेहनत के है। यहाँ न भूखे रहोगे न प्यासे, फिर भूख प्यास आ जाएगी। सरवर कायनात खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम गंदमी रंग के थे और लंबे लंबे बालों वाले और बड़े कद्दो कामत वाले थे और ज्यादा बालों वाले थे, इसलिए दरख्तों से बाल उलझ गए थे। इब्ने असाकिर रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत की है कि जन्नत से निकलने के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इस कदर गिरिया उजारी की कि तमाम बनी आदम और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का गिरिया भी इसके साथ शामिल कर लिया जाए, फिर भी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की आउजारी ज्यादा होगी। बहकी रहमतुल्लाह अलैह ने शोबुल ईमान में हजरत बुरैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरफूअन रिवायत की है कि अगर बराबर किए जाएं आंसू हजरत आदम अलैहिस्सलाम के साथ तमाम औलाद के, तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के आंसू ज्यादा होंगे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दुनिया में आकर सबसे पहले बेही का मेवा खाया तो पेट में दर्द हुआ, फिर निहायत हैरान इधर उधर फिरने लगे और मालूम न था कि ये तकलीफ कैसे दूर होगी। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए तो क़ज़ाए हाजत का तरीका बताया। जब आप बराज में बदबू महसूस हुई तो फिर आप और ज्यादा गिरियाजारी शुरू की। 70 दिन रोते रहे क्योंकि जन्नत में मुंह की खुशबू से मेवे हजम होते थे। इसी हदीस में अर्ज़की रहमतुल्लाह अलैह ने तारीख़ मक्का और जंदी रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ज़ाइल मक्का और बहकी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुद दावात में हजरत बुरैदा अस्लमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुतअद्दिद असनाद से रिवायत किया है। और इमाम अब्दुल हमीद रहमतुल्लाह अलैह ने बवास्ते ज़ुहाक हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत की है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम 200 साल अपनी तौबा के फिक्र व गम में रहे और गिरिया उजारी करते रहे। एक दिन कफ़े दस्त अपनी पेशानी पर रख कर और सरजानों पर रख कर रो रहे थे कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की गिरिया उजारी देख कर वो भी रोने लगे और हजरत आदम अलैहिस्सलाम से अर्ज किया कि इस कदर क्यों रो रहे हो। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा कि आसमान की बुलंदी से मुझे जमीन की पस्ती में डाल दिया गया है और दारे मकामा से दराज जवाल में गिराया है और नेमतों के घर से निकाल कर रंज और गम में उतारा गया है और मकाम जावेद से फनाह के मकाम में लाया गया है। फिर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने खुदा के दरबार में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की फरियाद पहुंचाई। परवरदिगार आलम ने फरमाया, मेरी रहमत मेरे गज़ब पर गालिब है, तेरी आवाज़ मैंने सुनी और तेरी गिरिया उजारी पर रहम किया और तेरी तकसीर से दरगुजर किया। बाज़ रिवायात में है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतारा गया तो 40 दिन तक रंजो गम में न खाया न पिया। 300 साल मुसलसल गिरिया उजारी करते रहे। गिरिया उजारी गुनाह के रंजो गम से हजरत आदम अलैहिस्सलाम का रंग मुबारक स्याह हो गया था।
تو پروردگار عالم نے یہ کلمات تعلیم فرمائے: اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اور اگر آپ ہم کو معاف نہ کریں اور ہم پر رحم نہ کریں تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ طبرانی، حاکم اور بہقی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت نقل کی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے جب لغزش ہوئی، پھر عتاب الہی نازل ہوا، توبہ قبول ہونے میں حیران تھے کہ اتنے میں انہیں یاد آ گیا جس وقت خدا نے ان کو پیدا کیا تو اس وقت انہوں نے اپنا سر عرش عظیم کی طرف اٹھایا تھا، تو وہاں لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور یہ سمجھ لیا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بڑے درجے والے ہوں گے، اس لیے ان کا نام خدا نے اپنے نام کے ساتھ لکھا ہے۔ پھر عرض کیا: الہی مجھے محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے بخش دے۔ خدا تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے بخش دیا۔ پھر فرمایا: تجھے کیسے معلوم ہوا؟ حضرت آدم علیہ السلام نے عرض کیا کہ میں نے پیدا ہونے کے بعد عرش عظیم پر تیرے نام کے ساتھ یہ نام دیکھا تھا۔ پروردگار عالم نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیری اولاد میں آخری نبی ہوں گے۔ طبرانی نے معجم اوسط میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت نقل کی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ کے وقت کعبہ مکرمہ کے سامنے کھڑے ہوئے، پھر 2 رکعت نماز پڑھی، پھر دعا کی تو پروردگار عالم نے توبہ قبول فرمائی۔ توبہ قبول ہونے پر حضرت آدم علیہ السلام عرفات میں آئے اور بی بی حوا بھی جدہ سے عرفات پہنچی۔ دونوں کی توبہ قبول ہوئی۔ گناہ کی وجہ سے اور رنج و غم آوزاری کی وجہ سے رنگ سیاہ ہو گئے تھے، ایک دوسرے کو پہچان نہ سکے، تو حضرت جبریل علیہ السلام نے تعارف کروایا، اس لیے اس میدان کا نام عرفات مشہور ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام بحکم الہی زمین پر اترے تو آپ پر وحشت طاری ہو گئی۔ آپ نے اللہ تعالیٰ سے شکایت کی، چنانچہ رب کائنات نے آپ کا دل بہلانے کے لیے بیت المعمور کو زمین پر نازل فرمایا۔ یہ جنت میں یاقوت کا بنا ہوا تھا اور اس میں سبز برجت کے 2 دروازے لگے ہوئے تھے، جس میں سے ایک مشرق کی طرف اور دوسرا مغرب کی طرف تھا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا: میں نے تیرے لیے بیت المعمور کو اتار دیا ہے، اب تو اس کا اسی طرف طواف کیا کر جس طرح آسمان پر میرے عرش کا کیا کرتا تھا، اور اس کے پاس نماز بھی اس طرح پڑھا کر جس طرح میرے عرش کے قریب پڑھا کرتا تھا۔ چنانچہ آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کو حکم سن کر ہندوستان سے مکہ مکرمہ کی طرف پیدل چل دیے۔ آپ کو مکہ راستہ بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ مقرر فرما دیا۔ مکہ معظمہ پہنچ کر آپ نے مناسک حج ادا فرمائے، اور جب حج سے فارغ ہوئے تو ملائکہ نے آپ سے ملاقات کی اور کہا: اے آدم علیہ السلام، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، ہم نے آپ سے 2000 سال قبل اس گھر کا طواف کیا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حجر اسود نازل فرمایا۔ اس وقت یہ دودھ کی مانند سفید اور چمکدار تھا، مگر زمانے جاہلیت میں حیض والی عورتوں کے چھونے سے سیاہ ہو گیا۔ بعضی روایات میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے ہندوستان سے مکہ جا کر 40 مرتبہ حج فرمایا۔ بیت المعمور میں طوفان نوح علیہ السلام تک زمین پر رہا، پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو چوتھے آسمان پر اٹھا لیا اور حجر اسود کو حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے جبل ابو القیس میں رکھوا دیا تاکہ طوفان کی زد میں نہ آئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے تک بیت اللہ کی جگہ خالی رہی۔ طوفان کے بعد جب آپ کا زمانہ آیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہو چکے تھے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خانہ کعبہ کی تعمیر کا حکم دیا۔ آپ علیہ السلام نے جناب باری تعالیٰ کے حضور عرض کیا: مجھے اس کی جگہ بتا دی جائے، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے سکینہ خواب کے ذریعے بتایا۔ بیت المعمور بیت اللہ کے سیدھ میں چوتھے آسمان پر یاقوت اور زمرد کی بنی ہوئی ایک عمارت ہے جو کہ فرشتوں کا قبلہ ہے۔ بے شمار فرشتے ہر آن اس کے ارد گرد طواف کرتے ہیں اور عرش و کرسی سے ہر آن انوار و برکات بارش کی طرح برستے رہتے ہیں۔ بیت المعمور اور بیت اللہ عرش اور کرسی کے نیچے بالکل سیدھے میں واقع ہے۔ توبہ کی قبولیت کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے دعا کی: الہی ابلیس اور میرے درمیان عداوت محکم ہو چکی ہے، تو میری اور میری اولاد کی اعانت فرما، ہم اس کے مقابلے کی قدرت نہیں رکھتے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا: تیری اولاد جب پیدا ہو جائے گی
اس کے ساتھ ایک فرشتہ اپنے فرشتوں سے مقرر کریں گے تاکہ اس کو وسوسہ دشمن سے منع کرے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے عرض کی یا خدایا اس سے زیادہ اعانت چاہتا ہوں۔ فرمایا کہ توبہ کا دروازہ تیری اولاد کے واسطے کھلا رکھیں گے، جب تک روح بدن میں ہوگی توبہ مقبول ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے عرض کیا اب مجھ کو کفایت ہوئی۔ پھر حضرت جبریل علیہ السلام نے پکارا کہ اے زمین کے جانوروں، اللہ تعالیٰ کے نے تم پر ایک خلیفہ بھیجا ہے، اس کی اطاعت اور فرما برداری کرو۔ دریاؤں کے جانوروں نے اپنے اپنے سر دریا سے نکالے اور خشکی کے جانور آ کر حضرت آدم علیہ السلام کے گرد جمع ہو گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ان کے سروں اور پیٹھوں پر ہاتھ پھیرا تو وہ گھروں میں رہنے والے پالتو بن گئے، جیسا گائے، بکری، گھوڑا، اونٹ، بیل، کتا، بلی وغیرہ، اور جو آپ کے ہاتھ پھیرنے سے محروم رہ گئے وہ وحشی ہو گئے جو جنگلات میں رہتے ہیں۔ گریہ و زاری کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کا رنگ مبارک سیاہ ہو گیا تھا۔ توبہ قبول ہونے کے بعد پروردگار عالم نے حکم دیا کہ چاند کی 13ویں کا روزہ رکھیں۔ جب 13ویں کا روزہ رکھا تو تیسرا حصہ بدن کا سفید ہو گیا، پھر 14ویں کا روزہ رکھا تو 2 حصے بدن صحیح ہو گیا، پھر 15ویں کا روزہ رکھا تو سارا بدن صحیح ہو گیا۔ پھر ہر ماہ میں یہ 3 روزے ان پر اور ان کی اولاد پر فرض فرما دیے گئے، اور حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے تک فرض تھے، اب مستحب ہیں۔ اور حدیث میں ہے کہ رمضان اور ہر ماہ کے 3 روزے رکھنا دل کے کھوٹ اور وساوس کو دور کرتا ہے۔ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے مسند فردوس میں بروایت حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کیا ہے، یعنی سب سے پہلے بننے کا کام حضرت آدم علیہ السلام نے کیا، اور حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت نقل کی ہے، اور ابن اساکر نے یوں کہا ہے، یعنی آدم علیہ السلام کاشتکاری کرتے تھے اور حضرت نوح علیہ السلام بھوڑی یعنی لکڑی کا کام کرتے تھے، اور حضرت ادریس علیہ السلام درزی کا کام کرتے تھے، اور حضرت ہود علیہ السلام اور حضرت صالح علیہ السلام تجارت کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام زراعت کا کام کرتے تھے، اور حضرت سلیمان علیہ السلام خواص تھے، یعنی درختوں کے پتوں سے کچھ چیزیں بناتے تھے، باوجود اتنی بڑی بادشاہی کے۔ ہر ماہ میں 9 روزے رکھتے تھے، 3 روزے چاند کے شروع میں، 3 درمیان میں اور 3 آخر میں۔ باوجود اتنے زہد و تقوی کے پھر بھی جسمانی طاقت خدا نے اتنی دی تھی کہ 700 کنیزیں تھی اور 300 منکوحہ بیویاں گھر میں موجود تھی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سیاہ تھے اور فرماتے تھے جس نے مجھے چاشت کا کھانا کھلایا یا وہ شام کو کھانا کھلائے گا۔ باوجود اتنے سفر کے تمام رات عبادت کرتے، دن کو روزہ رکھتے تھے، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم 55 میں بکریاں چرایا کرتے تھے، اور جوانی میں آپ علیہ السلام نے تجارت کا پیشہ اختیار فرمایا۔ ہر پیغمبر نے اپنے ہاتھ کی کمائی کھائی، اور حضرت آدم علیہ السلام بارش کا پانی پیتے تھے۔ ابن ابی شیبہ رحمۃ اللہ علیہ نے کعب احبار رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کی ہے کہ روپیہ اشرفی حضرت آدم علیہ السلام نے بنایا اور سونا چاندی کو قیمتیں میں رواج دیا، اور حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ جنت سے حجر اسود بھی آیا تھا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حج کیا تو حجر اسود کو پہاڑ ابو قیس پر رکھا تو حجر اسود اندھیری راتوں میں چاند کی طرح چمکتا تھا، جہاں جہاں تک اس کی شعاعیں پڑتی تھی وہ حرم شریف کی حد مقرر ہو گئی۔ حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا علیہ السلام کی توبہ قبول ہونے کے بعد پروردگار عالم نے ان کو ہر قسم کی صنعت سکھائی، اور زمینداری وغیرہ اور گندم بوئی گئی، پھر وہ کاٹی گئی، اس کے دانے نکالے گئے، پھر چکی میں پیسے گئے، پھر آٹا گھون کر روٹی پکا کر کھائی گئی۔ جنت میں ہر قسم کی نعمتیں بغیر محنت و مشقت کے بلا روک ٹوک آزادی سے میسر تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ جنت سے ہر قسم کے بیج اور ایک عصا ساتھ لائے تھے، اور یہ نسل در نسل میراث میں منتقل ہوتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ملا، اور معجزاتاً اژدہا بھی بن جایا کرتا تھا، لیکن حضرت آدم علیہ السلام خطا کی ندامت اور شرمندگی اور توبہ کی فکر میں پریشان رہتے تھے۔ ابلیس لعین اس موقع کو غنیمت جان کر اپنا ہاتھ ان بیجوں میں پھیرا، جس بیج کو شیطان لعین کا ہاتھ لگا وہ بے فائدہ ہو گیا، اور جو اس کے ہاتھ سے بچ گیا وہ فائدہ مند رہا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام جنت سے اترے تو عرض کیا، الہی یہاں کوئی تسبیح و تحلیل اور تیری تقدیس بیان کرنے والا نظر نہیں آتا، اور نہ کوئی عبادت گاہ ہے۔ پروردگار عالم نے حضرت جبریل علیہ السلام کو بھیجا، بیت المعمور کے برابر جہاں خانہ کعبہ ہے وہاں جبریل علیہ السلام نے اپنا پر مارا، 7ویں زمین کے نیچے سے اوپر تک بنیاد پڑ گئی۔ اس بنیاد کو فرشتوں نے بڑے بڑے پتھروں سے پر کیا کہ ایک ایک پتھر 10 آدمی بھی نہ اٹھا سکیں۔ یہ پتھر ان پہاڑوں سے لائے گئے تھے جو کوہ لبنان، کوہ طور سینا،
कोई जूदी कोई हीरा इस बुनियाद पर बैतुल मामूर को नाजिल फरमा कर कायम किया ताकि इसके इर्द गिर्द हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद तवाफ करें। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हो गई, फिर इत्मीनान हो गया और चैन और सुकून की जिंदगी बसर करने लगे। बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम के बतन मुबारक से जोड़ा जोड़ा पैदा होते थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के हुक्म से जिस भाई के साथ बहन पैदा होती थी, दूसरे जोड़े से निकाह कर देते थे। सबसे बड़ा काबिल था। इसके साथ जो लड़की पैदा हुई वो निहायत खूबसूरत थी, जिसका नाम अकलीमा था, और दूसरे जोड़े में जो लड़का पैदा हुआ उसका नाम हाबील रखा गया। और उसके साथ जो बहन पैदा हुई वो कुछ ज्यादा खूबसूरत न थी। तो जब हस्बे दस्तूर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दोनों जोड़ों का आपस में निकाह करने का इरादा फरमाया तो काबिल ने इनकार कर दिया और कहने लगा मैं अकलीमा से निकाह करूंगा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम दोनों अपनी अपनी कुर्बानियां मैदान में ले जाओ, जिसकी कुर्बानी मंजूर हो गई उसका निकाह अकलीमा से कर दूंगा। हाबील ने अपने रेवड़ से बेहतरीन दुम्बा ले लिया और काबिल चूंकि हक पर न था वो रद्दी गंदम ले गया। उस वक्त खुदा का हुक्म ये था कि एक आग आकर जो सदका और कुर्बानी मंजूर होती उसको जला देती और जो ना मंजूर होती उसको न जलाती। खुदा की तरफ से आग आई और उसने हाबील का दुम्बा जला दिया और काबिल की जो रद्दी और बेकार गंदम थी वो बाकी रह गई। काबिल इस तौहीन को बर्दाश्त न कर सका। उसने गैज़ और गज़ब में आकर हाबील से कहा अब मैं तुझे कत्ल करूंगा, जैसा कि कुरान में इरशाद बारी ताला है, और उनको आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों का किस्सा हक के साथ सुनाइए। जब उन दोनों ने कुर्बानी पेश की तो उनमें से एक की कुर्बानी कबूल हुई और दूसरे की कुर्बानी कबूल न हुई। उसने कहा मैं तुझको मार डालूंगा। उसने कहा अल्लाह तो सिर्फ परहेजगारों ही से कबूल करता है। अगर तुम मुझे कत्ल करने के लिए हाथ उठाओगे तो मैं तुमको कत्ल करने के लिए तुम पर हाथ नहीं उठाऊंगा। मैं डरता हूँ उस अल्लाह से जो सारे जहानों का रब है। मैं चाहता हूँ कि मेरा और अपना गुनाह तुम ही ले लो, फिर तुम आग वालों में शामिल हो जाओ और यही सजा जुल्म करने वालों की। फिर उसके नफ्स ने उसको अपने भाई के कत्ल पर राजी कर लिया और उसने उसे कत्ल कर डाला। फिर वो नुकसान उठाने वालों में शामिल हो गया। कहते हैं जंगल में हाबील एक पत्थर पर सर रखकर सोया हुआ था। काबिल ने ऊपर से दूसरा पत्थर मारकर शहीद कर दिया। कत्ल करने के बाद उसकी लाश को छुपाने का तरीका मालूम न था, क्योंकि इससे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से कोई भी फौत न हुआ था। उसकी लाश को छुपाने का तरीका मालूम होता, इसलिए काबिल हैरान था। आखिर परवरदिगार आलम ने मेहरबानी फरमाकर एक कव्वे को भेजा। बाज कहते हैं 2 कव्वे थे, एक ने दूसरे को मारा, फिर जमीन को रेत कर गड़ा बनाया, फिर उसमें उस मुर्दा कव्वे को रखकर मिट्टी डालकर लाश को छुपा दिया, जैसा कि इरशाद बारी ताला है। फिर अल्लाह ने एक कव्वे को भेजा जो जमीन में कुरेदता था, ताकि वो उसको दिखाए कि वो अपने भाई की लाश को किस तरह छुपाए। उसने कहा अफसोस मेरी हालत पर, मैं इस कव्वे जैसा भी ना हो सका कि अपने भाई की लाश को छुपा देता। बस वो शर्मिंदगी उठाने वालों में से हो गया। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मसनद में हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत की है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया में जब भी कोई ज़ालिमन कत्ल होता है तो उसका एक गुनाह हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पहले बेटे काबिल की गर्दन पर जरूर होता है, इसलिए कि ये वो शख्स है जिसने ज़ालिमन कत्ल की इब्तिदा और ये नापाक सुन्नत जारी की। कहते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में काबिल बड़ा था। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मक्का मुकरमा की तरफ हज करने के लिए आए तो काबिल को अपने लड़कों पर निगरान मुकर्रर किया। फिर जब आप हज से वापस आए तो आपने काबिल से पूछा कि हाबील कहाँ है। उसने जवाब दिया कि मुझे मालूम नहीं है। ये जवाब सुनकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया ऐ अल्लाह जिस खित्ते ज़मीन में हाबील का खून पिया है उस पर लानत कर। चुनांचे उस वक़्त से ज़मीन ने खून पीना छोड़ दिया। इसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम 100 साल तक हयात रहे, मगर जिंदगी में दोबारा कभी मुस्कुरा न सके। चुनांचे जब मलकुल मौत आपके पास आए तो उन्होंने कहा हय्याकल्लाहु या आदम व बय्याक। ये सुनकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया कि बयाक के क्या माना है, तो मलकुल मौत ने कहा ये तो मैंने सिर्फ आपको हंसाने के लिए कहा है। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंगल के दिन के बारे में सवाल किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो यौमुद्दम है, यानी खून का दिन है। इस रोज हव्वा को हैज आया और इस दिन हाबील को काबिल ने कत्ल किया।
امام مقاتل کا بیان ہے کہ اس خون ریزی سے پہلے پرندے اور وحشی جانور بنی آدم سے مانوس تھے، مگر جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو پرندے اور درندے سب انسانوں کے پاس سے بھاگ گئے اور درختوں پر کانٹے اگ گئے اور بہت سے پھل اور میوے کھٹے ہو گئے اور سمندروں کا پانی کھارا ہو گیا اور زمین گرد آلود ہو گئی۔ امام ابو داؤد نے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اگر کوئی شخص مجھ پر دست درازی کرے تو میں کیا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ کرنا جو آدم علیہ السلام کے 2 لڑکوں میں سے نیک لڑکے نے کیا تھا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ آیت پڑھی جس میں حابیل کا اپنے بھائی قابیل کے دست درازی پر جواب مذکور ہے۔ دمشق کے شمال میں جبل قادسیون پر ایک زیارت گاہ بنی ہوئی ہے جو مقتل حابیل کے نام سے مشہور ہے۔ اس کے متعلق ابن عساکر رحمۃ اللہ علیہ نے احمد بن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کے تذکرہ میں ایک خواب کا نقل کیا ہے جس میں مذکور ہے کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حابیل بھی تھے۔ حابیل نے قسم کھا کر کہا کہ میرا مقتل یہی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قول کی تصدیق فرمائی۔ حضرت ابن عساکر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے 40 بچے تھے، جوڑا جوڑا، جن میں حابیل، قابیل، صالح، عبد الرحمن اور حضرت شیس علیہ السلام تھے۔ حضرت شیس علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی زندگی میں خلیفہ بنایا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی عمر 1000 سال تھی۔ روز اول حضرت داؤد علیہ السلام کو دیکھا اور ان کی طرف دل مائل ہوا۔ عرض کیا، خدایا یہ کون ہے؟ پروردگار نے فرمایا، یہ تیری اولاد میں سے داؤد علیہ السلام ہے۔ عرض کیا، اس کی کتنی عمر ہے؟ فرمایا 60 سال۔ عرض کیا، خدایا میری عمر کے 40 سال اس کو دے دیں۔ موت کے وقت حضرت آدم علیہ السلام نے بھول کر انکار کر دیا، لیکن اس وقت فرشتوں نے تحریر کر لیا تھا۔ اسی پر فیصلہ ہوا، 960 برس کی عمر پوری کی۔ ابن سعد اور حاکم اور دوسرے محدثین رحمت اللہ علیہم نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور انہوں نے آپ علیہ السلام سے نقل کیا ہے، جس وقت حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو آپ علیہ السلام کو بہشت کے میووں کی خواہش ہوئی اور خود بسبب ذوف کے حرکت نہ کر سکتے تھے۔ آپ علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے فرمایا کہ تم خانہ کعبہ کو جاؤ، وہاں میرے واسطے خداوند کریم سے جنت کے میوے مانگو، کیونکہ اس وقت جو کوئی حاجت مانگتا خانہ کعبہ میں جا کر دعا کرتا، وہاں دعا ضرور قبول ہوتی تھی۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے گھر سے روانہ ہوئے تو حضرت جبریل علیہ السلام بما اور فرشتوں کے نازل ہوئے تو فرمایا، آدم علیہ السلام کے بیٹوں سے دریافت کیا۔ انہوں نے کہا، حضرت آدم علیہ السلام کی خواہش کا اظہار ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام اور دیگر فرشتوں نے کہا، ہمارے ساتھ واپس آ جاؤ، ہم خود تمہارا مطلب لائیں گے۔ جب فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کے قریب پہنچے تو حضرت حوا علیہ السلام نے موت کا فرشتہ دیکھا تو ڈر گئی اور حضرت آدم علیہ السلام کے قریب ہونے لگی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ان کو روکا کہ میرے اور میرے رب کے درمیان حائل نہ ہو۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام کی روح مبارک قبض کی تو حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں سے کہا، تم دیکھو جو طریقہ ہم کرتے ہیں، پھر اپنے مردوں کے ساتھ ایسا ہی کیا کرنا۔ فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کے واسطے خوشبو مرکب کی، خوشبو میں سے جنت کی بیریوں سے پتے لائے اور حضرت آدم علیہ السلام کو غسل دیا اور حنوط مل کر بہشت کا کفن پہنایا، چونکہ ان کے اترنے کی جگہ ہندوستان میں تھی جس کو واہنا کہتے ہیں۔ وہاں سے ان کی اولاد میں سے 150 آدمی حضرت آدم علیہ السلام کو باری باری اٹھائے ہوئے فرشتوں کے ہمراہ گئے اور خانہ کعبہ پہنچایا۔ حضرت آدم علیہ السلام پر حضرت جبریل علیہ السلام نے امام ہو کر نماز جنازہ پڑھائی اور 4 تکبیریں پڑھی۔ منا کی مسجد خفیف میں دفن کیے گئے اور آپ علیہ السلام کی قبر مبارک بغلی بنائی گئی تھی اور قبلہ کی طرف آپ علیہ السلام کی قبر میں اتارا گیا اور آپ علیہ السلام کی قبر کو اوپر سے اونٹ کے کوہاں کی شکل پر بنایا گیا۔ ابو الشیخ نے مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی کنیت دنیا میں ابو البشر ہے اور قیامت میں ابو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوگی۔ قیامت میں کسی جنتی کے منہ پر داڑھی اور مونچھیں نہ ہوں گی سوائے حضرت آدم علیہ السلام کے کہ ان کی داڑھی ناف تک لمبی ہوگی۔ بہقی رحمۃ اللہ علیہ نے دلائل نبوت میں حضرت امیر المومنین علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ سے روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اہل جنت کے واسطے کنیتیں نہ ہوں گی مگر حضرت آدم علیہ السلام کے واسطے کنیت ابو محمد ہوگی، تعظیم و توقیر کی خاطر۔ حوا علیہ السلام کی قبر مبارک جدہ میں اور آدم علیہ السلام کی قبر منا کی مسجد خفیف میں ہے۔ بہقی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الاسماء والصفات میں اور واحدی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الشریعہ اور ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ
अन्हो से रिवायत किया है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा, आप वही आदम हैं कि हक ताला ने अपनी तरफ से खास रूह आपके अंदर डाली और हर चीज के नाम आपको सिखाए और फरिश्तों से सजदा कराया और बहिश्त में रहने के वास्ते बेहतरीन जगह दी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ मैं वही आदम हूँ। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, आप क्यों बहिश्त से निकले और मुशक्कत में पड़े और हमको भी तकलीफ में डाला? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम कौन हो? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं मूसा हूँ। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम वही मूसा हो कि खुदा के साथ तुमने बातें की और तुझे बरगज़ीदा पैगंबर कहा और मुनाजात का रुतबा अता किया और तौरात अता की? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ मैं वही मूसा हूँ। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सच कहो तौरात मेरी पैदाइश से कितना अरसा पहले लिखी गई है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 2000 बरस पहले लिखी गई है। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तौरात में ये बात लिखी हुई है कि हुक्म पूरा न किया आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब का। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बिल्कुल मौजूद है। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फिर मुझे क्यों मुलामत करते हो कि मेरी पैदाइश से 2000 बरस पहले ही इसको परवरदिगार आलम ने मुकद्दर कर दिया था। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर गालिब आ गए और मूसा अलैहिस्सलाम खामोश हो गए। नाज़रीन ग्रामी, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक और शेयर, जबकि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपसे जल्द मुलाकात होगी किसी नई मालूमाती और तारीखी वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।